دعا ہے خداوند عالم آپ تمام حضرات کا آنا بانے والے مجلس کے صفحے اعضاء کو بچھانا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے. آپ جتنے حضرات یہاں پہ تشریف فرما ہیں, جتنی حاجتیں لے کر آئے ہیں مولا آپ کی حاجتیں پوری فرمائے. جو پریشان حال ہیں مولا پریشانیاں دور فرمائے. جو مقروض ہیں ان کے قرض غیب سے ادا ہو جائیں. جو بے روزگار ہیں مولا عزت والا روزگار عطا فرمائے. جو با روزگار ہیں مولا رزق میں برکت عطا فرمائے. جو حج و زائرات کے مشتاق ہیں مولا حج و زائرات نصیب فرمائے. جو بے اولاد ہیں مولا اولاد نرینہ عطا فرمائے. بھائی راشد کو مولا صحت زندگی والا بیٹا عطا فرمائے. دیگر جن مومنین نے جو دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے مولا تمام کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. جو بیمار ہیں مولا شفائے کاملہ وائدہ نصیب فرمائے. بھائی علی نقی کو مولا صحت کے ساتھ درازی زندگی عطا فرمائے. جو حج و زائرات کے مشتاق ہیں مولا حج و زائرات نصیب فرمائے. مرحومین آپ کے بانیان مجلس کے اور وہ جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں رہ گیا مولا سب کی قبر اور محشر کی مناظر آسان فرمائے. شفاعت محمد والے محمد نصیب ہو. حسین کی جنتوں میں عالم مقام عطا ہو. لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا وارث سے زمانہ کا ظہور جلد ہو جائے. ہم مولا کے نوکر چاکروں میں شمار ہوں. امام کی قربت نصیب ہو, دوری نصیب نہ ہو. خاتمہ بالخیر ہو عقائد حقہ کے ساتھ. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وعینار حتی تسکنہ لکتوہن وتمتعہ فیہا طویلا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد واجل فرجہم وساہل مخرجہم وحل ادبہم من الجن والانس من الاولین والآخرین یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ السلام اکشف کربی و کرب المؤمنین بحق کے آخری کل حسین علیہ السلام. ایسی صلوات پڑھیں کہ تمام دعائیں مستجاب ہو جائیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللجین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الاول بلا اول کان قبلہ والآخر بلا آخر یکون بعدہ قصرت رؤیتہ ابصار الناظرین وعجزت ناطقہ اوہام الواصفین وصلی اللہ علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین ابی القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الشرفاء الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. اما بعد فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی محکم کتابہ المجید و فرقانہ الحمید و قولہ الحق وہو اصدق الصادقین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فتق اللہ بکا فی الساجدین صلوات و آمد اللہ. اگر آپ کو تھوڑی مہربانی فرمائیں قریب قریب تشریف لے آئیں. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ ولایت علی ولی اللہ ولایت علی کے منکروں پہ لعنت بے شمار نعرہ سلوان اللہم صل علی محمد وآل محمد. توجہ ہے گفتگو شروع کی جائے. اسلام کی مثالی خواتین کے عنوان سے ہمارا یہ اشرہ اور آج مسلسل ہماری یہ ساتویں مجلس ہے. سلسلہ گفتگو کل جو آپ کے سامنے بیان ہوا وہ امہات آئمہ علیہ السلام کے حوالے سے. میں نے آپ کے سامنے 11 آئمہ کی جو مائیں ہیں ان کا سلسلہ نسب کل آپ کے سامنے بیان کیا کہ وہ تعلق کس کس خاندان سے تھا اور کس کس نسل سے تھا. صرف ذہنوں میں بات کو تازہ کرنے کے لیے تاکہ بات آج پھر اسی تسلسل میں آگے بڑھ سکے. چار نسل انسانی چار حصوں میں تقسیم ہوئی اور وہ چاروں نسلیں جو ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کی. حضرت حام علیہ السلام کی نسل, حضرت سام علیہ السلام کی نسل, حضرت یافس کی نسل اور پھر ان تینوں نسلوں کے امتزاج سے ایک نسل آریائی نسل وجود میں آئی. تین مائیں جو ہیں وہ حامی النسل, پانچ مائیں سامی النسل اور تین مائیں جو ہیں وہ حضرت آریائی نسل سے ایک نسل کا ذکر باقی رہ گیا اور ایک امام کا ذکر باقی رہ گیا. اس سے پہلے کہ میں اس مقام تک پہنچوں کہ جہاں سے میں نے سلسلہ گفتگو کا آغاز کرنا ہے, اس سے پہلے ایک چیز آپ کے ذہنوں میں محفوظ کر دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جتنا سلسلہ ہے خدا بند عالم نے سارے سلسلے کو ایک عجیب حصار عصمت میں رکھا ہے.
رسول اللہ سے کچھ روایتوں میں 700 سال پہلے، کچھ روایتوں میں 900 سال پہلے، اور کچھ روایتوں میں 1000 سال پہلے ایک بادشاہ گزرا سرزمین یمن پہ جس کا نام تباہ تھا، تے بے این. قرآن مجید میں سورہ دخان میں اور سورہ کاف میں اس کی قوم کا ذکر کیا گیا ہے، تباہ کی قوم کا ذکر. یہ تباہ جو ہے یہ ایک دفعہ اپنے ساتھ 12,000 علماء اور حکماء کو لے کر، توجہ میری جانب رہے، 12,000 علماء اور حکماء کو لے کر 132,000 سوار اور 113,000 پیادہ لشکر لے کر اپنی سلطنت کے دورے پہ روانہ ہوا. جہاں جاتا تھا، جس علاقے سے گزرتا تھا، لوگ اس کے لشکر کا جاہو جلال دیکھنے کے لیے، اس کی شان و شوکت دیکھنے کے لیے اکٹھے ہو جاتے تھے. گزرتے ہوئے اس کا گزر مکہ شہر کے باہر سے ہوا، لیکن یہاں پہ ایک معاملہ اس نے بدلے ہوئے دیکھا کہ پہلے جہاں سے گزرتا تھا وہ لوگ مجھے دیکھنے کے لیے، میری شان و شوکت دیکھنے کے لیے آ جاتے تھے، یہ پہلا شہر ہے کہ جس کا کوئی بندہ مجھے دیکھنے نہیں آیا. سلامت رہے مولا آپ کو، کوئی ایک شخص بھی میری شان و شوکت کو، میرے اس جاؤ جلال کو دیکھنے کے لیے کوئی ایک فرد بھی شہر سے باہر نہیں آیا. اس نے لوگوں سے پوچھا کہ یہ شہر کیا ہے، اس کے لوگ کیوں نہیں مجھے دیکھنے کے لیے باہر آئے؟ تو انہوں نے جواب میں کہا، یہ جتنے لوگ تیرے ساتھ ہیں نا، اتنے روز اس گھر میں، اس شہر میں جو گھر ہے نا، اس کی زیارت کے لیے آتے ہیں. جو اس گھر کے، جو اس گھر کے متولیان ہیں وہ ان کی خدمت کر کے جاتے ہیں، ان کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہیں. انہیں کیا ضرورت پڑی ہے، وہ تجھے اور تیری حکومت کو دیکھنے آئے ہیں. انہیں کوئی شوق نہیں کہ وہ تجھے آ کے دیکھیں. جلال میں آیا کہ ایسا شہر کہ جو میرے جیسے عظیم بادشاہ اور میری اتنی بڑی شان و شوکت اور اتنا بڑا جلال، اتنا مرتبہ، اور مجھے کوئی دیکھنے کے لیے نہیں آیا. اس نے یہ نیت کی کہ میں اس شہر کے اندر جو گھر ہے میں اس گھر کو کھدوا ڈالوں گا، اور اس گھر کے جتنے متولی ہیں میں ان سب کو قتل کر دوں گا. اس غصے میں گھر تباہ کر دوں گا اور متولیوں کو مار ڈالوں گا. یہ نیت اس کے دل میں آنی تھی کہ مورخین نے لکھا کہ اس کے ناک سے، اس کی آنکھوں سے، اس کے کان سے، اس کے منہ سے خون بہنا شروع ہو گیا، اور ایسا خون بہتا تھا، اس کی ایسی اسمیل تھی، ایسی بدبو تھی کہ جس کے پاس بیٹھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا تھا، لوگ اٹھ کے دوڑ جاتے تھے. حکیم بلائے گئے، انہوں نے علاج کرنے کی کوشش کی لیکن کوئی فرق نہ پڑا. ایک جو سب سے بڑا عالم تھا، 12,000 جو اس کے ساتھ، ان میں سے 12,000 وہ عالم اور حکیم ہیں، وہ 12,000 میں سے جو سب سے بڑا عالم تھا وہ قریب آیا، اور اس نے آ کے اسے دیکھا، اور دیکھنے کے بعد کہا، مرض آسمانی ہے، علاج زمینی ہو رہا ہے. مرض آسمانی ہے، علاج زمینی ہو رہا ہے، تم جتنی چاہے اسے دوائیں دیتے رہو، اس کی طبیعت ٹھیک ہونے والی نہیں ہے. بادشاہ نے کہا، پھر کیا ہوگا، کیسے میں ٹھیک ہو سکتا ہوں؟ اس نے کہا، بادشاہ سلامت، اور تو کچھ نہیں جانتا، بس اتنا سمجھ میں آ رہا ہے کہ آپ نے کوئی بری نیت کی ہے، اس سے توبہ کر لیجیے. اور کوئی سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ بری نیتیں بڑی بری چیز ہوتی ہیں. آپ نے کوئی بری نیت کی ہے، اس بری نیت سے توبہ کر لیجیے، خدا بندے عالم کرم فرمائے گا. اس نے دل ہی دل میں سوچا، ایک ہی بری نیت ہے کہ کعبہ کو گرا دوں گا. اس نے کعبہ کو گرانے کے ارادے سے اپنے آپ کو روک لیا، اپنی نیت کو ختم کر دیا، لیکن ابھی بھی بیماری پوری طرح ٹھیک نہیں ہوئی. وہ پھر آیا، اس نے کہا، ابھی تک آپ نے اپنی پوری نیت نہیں بدلی. نیتیں اس کی دو تھی، کعبے کو کھدوا دوں گا، متولیوں کو مروا دوں گا. کعبے کی اس جو کھدوانے کی نیت تھی اس سے تو ہٹ گیا. فوراً اس کے ذہن میں آیا کہ نہیں، وہ جو اس گھر کے عزت دار متولی ہیں، میں ان کی عزت بھی کروں گا اور اپنے قتل کے ارادے سے باز آ جاؤں گا. یہ جو ہی اس نے نیت کی، وہ شفا یاب ہو گیا. خدا بند عالم نے اسے صحت عطا کی. پھر غلاف پہلی دفعہ خانہ کعبہ کے اوپر ریشمی غلاف اس نے چڑھایا. صبح اول نے پہلا ریشمی غلاف خانہ کعبہ کے اوپر اس نے چڑھایا. تمام مکہ شہر کے باشندوں کو اس نے 7-7 سونے کی اشرفیاں، 7-7 یمنی جوڑے عطا کیے، اور متولیان کعبہ یعنی میرے رسول کے جو اجداد تھے انہیں باقیوں کے مقابلے میں دگنا دیا گیا. انہیں باقیوں کے مقابلے میں دگنا دیا گیا. ویسے ہی اس خاندان کی اپنی عظمت ہے اور اس کا اپنا طریقہ کار ہے. رسول بھی جب مال غنیمت تقسیم کرتے تھے تو علی کو دگنا دیتے تھے، بادشاہوں کو ایک حصہ ملا کرتا تھا، دگنا ملا. وہاں سے وہ سفر کرتے ہوئے مکہ سے وہ آگے کی، پریشان تو نہیں ہو رہے نا آپ؟ میں نے وہ حصار بتانا ہے جس حصار میں اس گھرانے کو رکھا گیا. سفر کرتا ہوا اپنے لشکر کے ساتھ سرزمین مدینہ سے اس کا گزر ہوا. نقوی صاحب، سرزمین مدینہ سے، اس وقت مدینہ آباد نہیں ہے، بس یوں ہی ایک بنجر زمین ہے. جو علماء ہیں، میں نے کہا اس کے ساتھ 12,000 علماء اور حکماء اس لشکر میں موجود ہیں، انہوں نے
اس زمین کی حیات کو دیکھا، پھر جو اس میں سب سے بڑا عالم تھا اس نے اس زمین سے مٹی اٹھا کر اس مٹی کو سونگا، پھر اس نے پتھر اٹھا کے بہت سے پتھروں کو ایک ایک کر کے دیکھتا رہا۔ سب کچھ دیکھنے کے بعد اس نے بادشاہ سے کہا، اے ہمارے بادشاہ، یہاں پہ وہ آئے گا کہ جس کی سلطنت کے سامنے تیری سلطنت کچھ بھی نہیں ہے، جو زمین و زمن کا حاکم ہے، جو کائنات کا سب سے بڑا شہنشاہ ہے، اللہ کے آخری رسول نے اس زمین کے اوپر ظہور فرمانا ہے۔ اس لیے ہم 412,000 میں سے 400 علماء نے یہ فیصلہ کیا کہ چاہے ہماری زندگیاں یہاں پہ گزر جائیں، چاہے ہم یہاں پہ بھوکے مر جائیں، ظاہری بات ہے ایک بے آب و گیا سرزمین ہے، ہم یہیں پہ قیام کریں گے جب تک کہ اللہ کے رسول کا ظہور نہیں ہو جاتا۔ انہوں نے جب بادشاہ کو یہ بات بتائی، بادشاہ نے اس بات کو تسلیم کیا۔ بادشاہ نے ان 400 علماء کے رہنے کے لیے 400 گھر بنوائے، اسی سرزمین کے اوپر اس نے 400 گھر بنائے۔ 400 گھروں کے علاوہ اس نے ایک 2 منزلہ گھر بنوایا، اور سب سے بڑا جو عالم تھا اسے بلا کے کہا کہ یہ 2 منزلہ گھر میں اس کے لیے بنوا رہا ہوں جس کے ظہور کی تم نے بتایا ہے، جس کے ظہور کی تم نے نشاندہی کی ہے، بشارت دی ہے، یہ 2 منزلہ گھر میں اس کے لیے بنوا کے جا رہا ہوں، باقی یہ 400 گھر تمہارے ہیں، اگر تمہاری زندگی میں اس کا ظہور ہو جائے تو بہت اچھی بات۔ اس عالم ربانی کو اپنے پاس بٹھایا، رسول اللہ کے نام اس نے ایک خط تحریر کیا۔ رسول اللہ کے نام 1000 سال پہلے، رسول کے آنے سے 1000 سال پہلے اس نے خط، رسول کے نام، رسول کے ظاہری ظہور سے 1000 سال پہلے اس نے یہ خط تحریر کیا، اور خط کا پہلا جملہ اس نے یہ لکھا، حقیر ترین مخلوق طبعہ اول حمیری کی طرف سے۔ توجہ نہیں فرمائی آپ نے میرے جملے کے اوپر، اتنا بڑا بادشاہ ہے اور کہہ رہا ہے حقیر ترین مخلوق طبعہ اول حمیری کی طرف سے، سید المرسلین خاتم النبیین، محمد مصطفیٰ کی طرف۔ توجہ فرمائیے گا، ابھی بھی مسلمانوں کو سمجھ نہیں آئی، یہی تو مسلمانوں میں اور لوگوں میں فرق ہے، یہ مسلمان ہو کر 40 سال بعد نبی مان رہے ہیں، وہ غیر ہو کے ہمیشہ سے نبی مان رہا ہے۔ پڑھ رہا ہوں وہ شیعہ سنی تاریخوں سے آپ کے سامنے بیان، آتے بھائی دور بیٹھے ہو، جگہ یہاں بنوائی تھی، آجو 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 یہاں ہو، سلوات پڑھنے والے محمد کی زادگی، پھر بھی ایک بلندر سلوات پڑھنے والے، وعدہ وفا ہو گیا۔ خط لکھ دیا رسول اللہ کے نام طبع حمیری حقیر ترین مخلوق کی طرف سے، سید المرسلین خاتم النبیین محمد مصطفیٰ کی جانب سے، یا رسول اللہ آپ کی تشریف آوری کی، آپ کی اس دنیا میں ظہور کی خبر مجھے علماء کی جانب سے ملی ہے، اگر تو آپ میری زندگی میں آپ تشریف لے آئے تو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا اور میں آپ کا مددگار بنوں گا، اور اگر میرے دنیا سے چلے جانے کے بعد آپ یہاں پہ تشریف لائیں تو میں آپ کے لیے گھر بنوا کے جا رہا ہوں، اور میں آپ کے آنے سے پہلے آپ کی بیعت کر کے جا رہا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، میں آپ کے آنے سے پہلے، میں آپ کے آنے سے پہلے آپ کی بیعت کر کے جا رہا ہوں، میں آپ کا کلمہ پڑھ کے جا رہا ہوں، میری بیعت اور کلمے کے گواہ رہیے گا، روز قیامت آپ میرے شفیع بنیے گا۔ جناب والا وہ خط دے کر اس عالم ربانی کو جو سب سے بڑا تھا، وہ اپنی سلطنت کی جانب روانہ ہو گیا۔ یہ علماء یہاں پہ 400 علماء سرزمین مدینہ کے اندر آباد ہو گئے۔ وقت گزرتا چلا گیا، بادشاہ دنیا سے گزر گیا، 700 سال کا یا 900 سال کا عرصہ گزر گیا، 900 سال کے بعد اللہ کا رسول مکہ چھوڑ کے مدینے کی جانب روانہ ہوا۔ ٹھیک ہے جناب، اس بادشاہ کی نسل میں سے یہ جو خط تھا، وہ جو بڑا عالم تھا، وہ نسل در نسل اپنی اگلی نسل میں منتقل کرتا چلا گیا کہ یہ خط سنبھال کے رکھو، جب کبھی اللہ کا رسول آیا تو یہ خط اس کے حضور سپورٹ کر دیجئے۔ چلتے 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 عزیزان گرامی، یہ خط حضرت ابو ایوب انصاری کے پاس پہنچ گیا، رسول کے بہت عظیم ترین صحابی حضرت ابو ایوب انصاری کے پاس یہ خط پہنچ گیا۔ انہوں نے اپنے، ان کا خصوصی غلام تھا جس کا نام ابو لیلہ تھا، اس کے پاس انہوں نے وہ خط رکھوایا حفاظت کے طور پہ کہ تم اپنے پاس رکھو۔ وہ جو گھر تھا، وہ جو 2 منزلہ گھر بنا کے گیا تھا، وہ گھر بھی اس وقت حضرت ابو ایوب انصاری کے تحویل میں تھا، رہتے وہ الگ جگہ پہ تھے، وہ گھر تحویل میں تھا۔ رسول اللہ
سفر کر کے مکہ سے ہجرت کر کے جب مدینہ تشریف لائے, رسول کا آنا تھا کہ ساری دنیا تیاریاں میں مصروف تھی, کوئی گھروں کو سجا رہا تھا, کوئی دعوت کا انتظام کر رہا تھا, رسول کا ظاہر ہونا تھا, کہ ہر ایک نے آگے بڑھ کے کہا یا رسول اللہ اگر مہربانی فرمائے تو آپ میرے گھر قیام کریں, وہ کہے میرے گھر قیام کریں, وہ کہے میرے گھر قیام کریں, وہ کہے میرے گھر قیام کریں. رسول نے فرمایا نہیں, میں تم میں سے کسی کے گھر بھی نہیں رکوں گا. اس طرح کرتے ہیں, یہ میری ناکہ ہے, یہ میری اونٹنی ہے, اس کی نکیل نکال کر اسے ہم مدینہ شہر میں چھوڑ دیتے ہیں, جہاں جا کے رکے گی وہیں ہم قیام کریں گے. بس عزیزان محترم, رسول کی اونٹنی مکہ کی گلیوں سے گزرتی ہوئی وہیں آ کے رکی جہاں وہ گھر بنوا کے گیا تھا. سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرما, حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے. جہاں وہ گھر بنوا کے گیا تھا اسی کے سامنے وہ رسول کا ناکہ آ کے رک گیا, اور اسی گھر میں آ کے رسول اللہ نے قیام فرمایا. جب رسول نے قیام فرمایا, ابو ایوب انصاری ملاقات کے لیے تشریف لائے, ساتھ ابو لیلہ بھی موجود تھا. اب رسول اللہ اس شہر کے اندر صرف ان چند لوگوں کو بظاہر جانتے ہیں کہ جو دعوت دے کر آئے تھے, ان میں ابو ایوب انصاری بھی ہیں. یہ ابو لیلہ نہ کبھی مکہ گیا تھا, نہ اس نے رسول کو دیکھا تھا, نہ بظاہر رسول نے اس کو دیکھا تھا. ابو ایوب انصاری کا اس کے ساتھ آنا تھا کہ رسول نے اسے دیکھتے ہی کہا ابو لیلہ تو ہے. ابو لیلہ تو ہے؟ اس نے کہا جی میں ہی ہوں, لیکن آپ نے مجھے کیسے پہچانا؟ رسول نے کہا یہ تو چھوڑ کہ تجھے کیسے پہچانا, وہ جو تیرے پاس خط پڑا ہے میرے نام وہ مجھے پہنچا. خط تیرے پاس پڑا ہوا ہے, وہ خط تو مجھے پہنچا. فوراً یہ اپنے حجرے میں گیا, جا کر وہ خط لے کر آیا. رسول اللہ نے اس خط کو پڑھا, اور ساتھ ہی یہ رسول, اب کیا کہنے اس گھر کی لجپالی کے. رسول نے فرمایا ہم روز محشر توبہ اپنے بھائی توبہ اول کی شفاعت کریں گے. لجپالی دیکھے, ہم اپنے بھائی توبہ اول کی شفاعت کریں گے. اب یہ توبہ جو اس زمانے سے رسول پہ ایمان لے آیا, اس کی نسل سے, بس میں قریب جا رہا ہوں, اس کی نسل سے حضرت ابو ایوب انصاری, حضرت ابو یعنی اب اس خاندان کی اہل بیت کے ساتھ خصوصی محبت ہے, رسول اللہ سے خصوصی محبت ہے, صدیوں سے یہ رسول اللہ پر بظاہر رسول کے ظہور سے پہلے رسول پر ایمان رکھتے ہیں. اسی نسل سے ابو ایوب انصاری کی نسل سے ایک شخصیت ہوئے جن کا نام تھا بشیر بن سلیمان. یہ بشیر بن سلیمان جا کے آباد ہوئے سرزمین سامرا میں, آج عراق کے اندر سرمن رائے بھی اس جگہ کو کہتے ہیں, اور آج جس نام سے وہ مشہور ہے وہ جگہ, وہ ہے سامرا. اس سامرا شہر کے اندر یہ بشیر بن سلیمان جا کے آباد ہوئے. یہ ساری بات میں نے بشیر بن سلیمان کا تعارف اس لیے کروایا کہ آپ جو بیان کرنے جا رہا ہوں وہ یہ بشیر بتانے جا رہے ہیں. اب جو آگے کی ساری بات ہے وہ اس بشیر کی زبانی ہے. بشیر بن سلیمان روایت کرتے ہیں, کتابوں کی ضمانت لینے کے لیے تیار ہوں, چاہے تو ابھی دکھانے کے لیے تیار ہوں. بشیر بن سلیمان یہ روایت کرتے ہیں کہ ایک دن میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوا تھا, اپنے کسی کام میں مشغول تھا کہ یکایک دق الباب ہوا. میں نے جا کے جو دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا حضرت امام علی نقی صحت والسلام کے, حضرت امام علی نقی صحت والسلام کے غلام کافور وہ تشریف لائے ہیں. وہ کہتے ہیں امام کا غلام تھا. میں نے قدم بوسی کی, میں نے کہا فرمائیے کیسے تشریف لائے, کیسے زحمت فرمائی. کہا امام نے تجھے یاد کیا, امام نے تجھے یاد کیا. بشیر کہتا ہے بس میں نے تو پھر نالائن بھی نہ سنبھلی, تیزی سے امام کی خدمت میں حاضر ہوا, قدموں پہ ہاتھ رکھا, سلام کیا. امام نے سلام کا جواب دیا, اور ساتھ ہی امام نے کہا سن, یہ تیری اتنی طویل نسل, یہ ساری ہماری محبت میں زندگی گزارتی رہی, تیرا جد توبہ اور اس کے بعد ابو ایوب انصاری اور تمہارا سارا خاندان مخصوص ہے ہم اہل بیت کی محبت کے ساتھ, آ تجھے صدیوں کی محنت کا ایک صلہ عطا کرنا چاہتا ہوں. صدیوں کی محنت کا ایک صلہ عطا کرنا چاہتا ہوں, تو ہمارے چاہنے والوں میں سے ہے, میں تجھے چاہنے والوں میں سے خاص بنانا چاہتا ہوں. تجھے میں وہ عزت بخشنے جا رہا ہوں جو اولین و آخرین میں سے کسی کو ایسی عزت نصیب نہیں ہوگی جو عزت تجھے دینے جا رہا ہوں. مولا حکم فرمائیے. کہا امام نے فوراً قلم دوات منگوایا, اور امام نے خوبصورت خط میں, خوش خط میں, انگریزی زبان میں ایک خط تحریر فرمایا. انگریزی زبان میں امام علیہ السلام نے خط تحریر فرمایا. وہ خط تحریر فرمانے کے بعد امام نے اس خط کو طے کیا, پھر غلام کو کہا, اور غلام اندر گیا اور ایک تھیلی لے کے آیا اشرفیوں کی, جس کے اندر 220 اشرفیاں تھیں. 220 اشرفیاں اس کے اندر موجود تھیں.
امام نے مجھے کہا کہ سنو بشیر بن سلیمان سفر کر کے فوری طور پہ بغداد چلے جاؤ. سامرا اور بغداد کے درمیان خاصا تقریباً 90 کلومیٹر کا سفر ہے سامرا اور بغداد کے درمیان. سفر کر کے فوراً سرزمین بغداد پہ چلے جاؤ. بدھ کی شام دریائے دجلہ کے پل کے قریب بردہ فروش آئیں گے جن کی کشتیوں میں کنیز اور غلامیں ہوں گی جنہیں وہاں پہ فروخت کرنے کے لیے لایا جائے گا. تم وہاں پہ کھڑے رہ کر ایک بردہ فروش ہوگا جس کا نام ہوگا عامر بن یزید. تم اس کی کشتی کے قریب جا کے کھڑے ہو جانا, اپنا ہونا ظاہر نہ کرنا, دیکھتے رہنا کہ وہ کنیزوں غلاموں کو فروخت کرتا رہے گا. ایک مستور ایسی رہ جائے گی کہ صبح سے شام تک لوگ آتے رہیں گے لیکن نہ کوئی اسے نظر اٹھا کے دیکھ سکے گا نہ کوئی اسے چھو سکے گا. توجہ فرمائیں, نہ کوئی نظر اٹھا کے اسے دیکھ سکے گا نہ کوئی اسے چھو سکے گا. سارا دن لوگ آئیں گے, اس کے قریب کوئی نہیں جا سکے گا. شام کے بعد یہ منظر ہوگا کہ وہ جو بیچنے والا ہے وہ ہائے ہائے کر رہا ہوگا کہ میں کیا کروں کہ اس کی طرف نہ کوئی دیکھ سکتا ہے نہ اسے کوئی خرید پا رہا ہے. تو ایک نوجوان آگے آئے گا اور وہ آگے آ کے کہے گا کہ میں اس کو 300 اشرفیوں کے بدلے خریدنا چاہتا ہوں. اس زمانے میں وہ 300 اشرفیاں اس کے لیے بہت بڑی دولت تھی. وہ 300 اشرفیوں کے بدلے جب خریدنے کی کوشش کرے گا اس وقت وہ مستور گویا ہوگی اور پکار کے کہے گی اگر سلطنت سلیمان نبی بھی میرے قدموں میں رکھنا تو میں نہیں جاؤں گی. اللہ اکبر, سلیمان نبی کی سلطنت بھی تو میرے قدموں میں رکھ دے تو میں تیرے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہوں, اپنا مال ضائع نہ کر اور یہاں سے واپس پلٹ جا. جب وہ آخری خریدار بھی واپس پلٹ جائے گا اور وہاں پہ وہ شخص اکیلا رہ جائے گا اس وقت تم اس کے قریب جانا, اس وقت تم اس کے قریب چلے جانا اور یہ میرا خط اسے دے کے کہنا یہ خط اس مستور تک پہنچا دے. توجہ ہے جانے موت, پریشان تو نہیں ہو رہے نا آپ, یہ خط اس مستور تک پہنچا دیا جائے. بشیر بن سلیمان کہتے ہیں وہی سب کچھ ہوا جو امام نے کہا تھا. میں پہنچا, میں دیکھا, وہی آیا شخص بردہ فروش, سارا دن وہی کام ہوتے رہے, جو امام نے کہا تھا وہ شام تک ہوتا رہا. کہتا جب شام کو میں آ گیا میں نے جا کے اسے خط دیا, وہ خط جا کے اس نے اس مستور کو دیا, اس مستور نے بس اس خط کو کھول کے دیکھا اور دیکھتے ہی اس بردہ فروش سے کہا فوری طور پہ مجھے اس کے ساتھ بھیج دے, اگر تو نے نہ بھیجا تو میں یہی مر جاؤں گی. مجھے اس کے ساتھ بھیج, اگر تو نے نہ بھیجا تو میں یہیں پہ مر جاؤں گی. اب تو امام نے کتنی لے کے بھیجی تھی, 220 اشرفیاں. اب یہ جب وہ آنے کے لیے تیار ہو گئی, بشیر بن سلیمان کہتا ہے کہ میں نے اس سے بردہ فروش سے پوچھا کہ کیا قیمت لوگے, کہتا اس نے وہی قیمت مانگی جو امام نے دے کے بھیجی تھی. جو امام نے دے کے بھیجی تھی. اللہ کرے کہ میں ان منزلوں تک پہنچوں جہاں میں جانا چاہتا ہوں. وہی قیمت مانگی, کہتا میں نے قیمت ادا کی, وہ مستور حجاب میں پردے میں میرے ساتھ چل پڑے. کہتا رات ہو رہی تھی, میں نے بغداد شہر میں ایک کمرہ کرائے پہ لے رکھا تھا. کہتا میں نے جا کے اس حجرے میں اس شہزادی کو ٹھہرایا اور میں خود اس حجرے کے باہر رک گیا. کہتا ہے بہت دیر خاموشی رہی, کچھ دیر کے بعد مجھے کچھ گریے کی آواز سنائی دی تو میں نے سوچا کہ ایسا ہو کوئی مسئلہ نہ ہو. کہتا میں نے دق الباب کیا, بی بی نے دروازہ کھولا تو میں نے کیا دیکھا, وہ خط اس بی بی کے ہاتھ میں ہے. بی بی اس خط کو کبھی چومتی ہیں, کبھی آنکھوں سے لگاتی ہیں, کبھی پیشانی پہ لگاتی ہیں, کبھی اپنے سینے پہ رکھتی ہیں. کہتا ہے میں نے اسے کہا بی بی پہچانتی تو ہے نہیں کہ کس کا خط ہے, پھر اس خط کی اتنی عزت کر رہی ہے. کہتا اس وقت اس بی بی کو جلال آیا اور جلال میں کہا کم معرفت کیا سمجھتا ہے, میں کوئی عام مستور ہوں. اللہ اکبر, کیا سمجھتا ہے میں کوئی عام مستور ہوں. سن, اب اگر تو نے پوچھ لیا ہے تو آ, میں تجھے اپنی کہانی بیان کرتی ہوں کہ میں کون ہوں. میں کوئی عام مستور نہیں, میں قیصر روم کے بیٹے یشوع کی بیٹی ہوں. بھول گئے آپ میری کل والی بات, ایک نسل رہ گئی تھی یافسی نسل, اور یافسی نسل میں سب سے عزت دار خاندان وہ تھا جو روم کا بادشاہ ہوا, قیصر روم کا خاندان. اب یہ بی بی اس خاندان سے ہے کہ میں قیصر روم کی پوتے بیٹے یشوع کی بیٹی ہوں, میرا نام ملیکہ ہے اور مجھے نرجس بھی کہا جاتا ہے. توجہ فرمائیے گا, میں بس نتیجوں کی جانب سفر کر رہا ہوں. بی بی قیصر روم کی پوتی یہاں کیسے پہنچی, اتنے بڑے عظیم بادشاہ کی پوتی
یہاں بردہ فروش کیسے پہنچ گئی آپ اس منزل کے اوپر؟ اس وقت بی بی نے ارشاد فرمایا, فرمایا کہ جب میں اپنی, پریشان تو نہیں ہوں گے نا بیان کروں, جب میں اپنی زندگی کے اس حصے میں پہنچی کہ جب میری شادی ہو جانی چاہیے تو میرے دادا قیصر روم نے 700 علماء کو جمع کیا اپنے محل کے اندر, 700 روسا کو بلایا گیا, 4000 سرداران لشکر کو بلایا گیا, پھر میرے دادا نے ایک تخت سونے کا تیار کروایا, اس میں ہیرے موتی جواہرات لگوائے, اتنا بڑا تخت تھا کہ اس تخت کو 40 پایوں پر رکھا گیا, 40 پائے لگائے گئے اور ان 40 پایوں کے اوپر اس تخت کو رکھا گیا. میرے دادا نے میرے چچا زاد کے ساتھ میرا رشتہ طے کیا اور سب لوگوں کو بلا کر اس شادی کی محفل کو اپنے محل کے اندر منعقد کرنا شروع کیا. وہ جس لڑکے کے ساتھ میری شادی طے ہونے جا رہی تھی اس لڑکے کو اس تخت پہ بٹھایا گیا. علماء نے, علماء نصارہ نے, کیونکہ عیسائی مذہب پہ تھے وہ لوگ, علماء نصارہ نے انجیل کھولی اور جوں ہی انہوں نے اس نکاح کو شروع کرنے کے لیے انجیل پڑھنے کی کوشش کی کہ یکایک محل میں زلزلہ آیا, محل کے اندر زلزلہ آیا, اس تخت کے وہ 40 پائے گر گئے, وہ نوجوان اس تخت سے زمین پہ آ گیا, جتنی صلیبیں لگی ہوئی تھی وہ صلیبیں گر گئیں, جتنے بت تھے جناب عیسیٰ جناب مریم کے وہ سارے بت آ کے زمین پہ گر گئے. محل کے اندر ایک عجیب عالم بن گیا, ایک عجیب تباہی کا عالم محل کے اندر. فوراً بادشاہوں نے کہ جو وہ آئے ہوئے تھے راہب, انہوں نے کہا کہ یہ بہت نحس لڑکا ہے, اس لیے فوری طور پہ اس لڑکے کو یہاں سے ہٹایا جائے. میرے دادا نے اس لڑکے کو ہٹا دیا, پھر اس کے بھائی کو بلایا کہ شاید یہ برکت والا ہو اور اس کی وجہ سے معاملہ ٹھیک ہو جائے. پھر تخت کو قائم کیا گیا, اس کے بھائی کو بٹھایا گیا, پھر انجیل پڑھنے کا وقت آنا تھا کہ پھر تخت گر گیا, پھر نکاح کی محفل نہ شروع ہو سکی. انہوں نے کہا یہ بھی منحوس ہے, پہلا بھی منحوس تھا یہ بھی منحوس ہے. بی بی کہتے ہیں میں نے اپنے حجرے میں بیٹھے ہوئے کہا یہ ان کی نحوست نہیں, یہ کسی اور کی برکت ہے. اللہ سلامت رہے, مولا آپ کو زیادہ ان کی نحوست نہیں ہے, یہ کسی اور کی برکت ہے جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے. بی بی کہتی ہیں میں, میرا دادا پریشان ہو کر بادشاہ کے محل میں ایسا معاملہ ہو جائے تو اس کے لیے خجالت کا باعث ہے, وہ اپنے حجرے میں چلا گیا, وہ وہاں جا کے پریشان ہو گیا. بی بی کہتی ہے میں اپنے حجرے میں آ گئی, رات ہوئی میں سو گئی, تے سوتے ہوئے خواب میں میں نے دیکھا کہ ہمارے محل کا صدر دروازہ کھلا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں کے ساتھ. اچھا یہ جو بی بی ہے نا, یہ بی بی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 12ویں وصی شمعون کی نسل سے ہیں, حضرت عیسیٰ کے 12ویں وصی شمعون کی نسل سے یہ بی بی. اب یہ بی بی کہہ رہی ہے کہ یوں دروازہ کھلا, میں نے دیکھا کہ حضرت عیسیٰ, میرے جد شمعون, عیسیٰ کے باقی وصی اور حواری, یہ سارے کے سارے ہمارے محل سرا میں داخل ہوئے, اور میں نے دیکھا کہ ایک عرش کی بلندی جتنا نور کا ایک ممبر لگایا گیا, اور اس ممبر کے ساتھ ایک طرف, اس ممبر پر نہیں, اس ممبر کے ساتھ ایک طرف حضرت عیسیٰ اپنے حواریوں کے ساتھ تشریف ہو گئے, تشریف فرما ہو گئے. کہتی ہیں یکا یک پھر میں نے دیکھا, پھر میں نے دیکھا کہ ایک عجب منظر پھر ہوا, پہلے عیسیٰ آئے اپنے حواریوں کے ساتھ, اور اب جو میں نے دیکھا کہ ایک آفتاب طلوع ہوا, ایک بہت ہی عزت دار نورانی چہرے والے ایک بزرگ داخل ہوئے, ان کے ساتھ ایک اور جو بالکل انہی کی شکل کا ان جیسا تھا وہ بھی ان کے ساتھ آیا, پھر ان کے ساتھ 11 شہزادے اور تھے. کہتا ہے ان سب کا آنا تھا کہ عیسیٰ ان کے قدموں میں گرے. ہائے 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 جی سلامت رہے, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. عیسیٰ ان کے قدموں میں گرے, عیسیٰ ان کے قدموں میں گرے, عیسیٰ ان کے قدموں میں گرے. جن کے قدموں میں اللہ کے نبی گرے وہ ہیں آل محمد. عیسیٰ ان کے قدموں میں گرے, انہوں نے عیسیٰ کو اٹھا کے سینے سے لگایا. حضرت شمعون نے فوراً حضرت عیسیٰ سے پوچھا نبی اللہ, روح اللہ, کلمت اللہ, آپ اللہ کے نبی ہیں, آپ اللہ کے رسول ہیں, یہ آنے والے کون ہیں جن کے قدم بوسی آپ کر رہے ہیں, جن کے قدموں میں آپ گر رہے ہیں؟ کہا تو نہیں جانتا, یہ جو سردار ہے نا یہ سید الانبیاء ہے, یہ ہمارا سردار ہے, یہ سید الانبیاء ہے, یہ خاتم النبیین ہے, یہ ہمارا سردار ہے. جملہ سنیے گا, شمعون کہتے ہیں میں نے حضرت عیسیٰ سے کہا یہ تو سید الانبیاء ہیں,
چلیں ان کی تو آپ نے قدم بوسی کر لی، یہ جو باقی ساتھ بارہ ہیں یہ کون ہیں؟ ان کی قدم بوسی کیوں کر رہے ہیں؟ یہ تو سید الانبیاء نہیں ہیں۔ کہتے ہیں اس وقت عیسیٰ علیہ السلام ان کے ہونٹوں پہ ہاتھ رکھ کے کہا، خبردار اگر ان کی ولایت کا اقرار نہ کیا جاتا تو اللہ مجھے نبی ہی نہ بناتا۔ اللہ اکبر۔ جیو علی حق۔ سب کو سلامت رکھتا، اگر ان کی ولایت کا اقرار نہ کیا جاتا تو خداوند عالم مجھے نبی ہی نہ بناتا۔ یہ جو فضیلتیں مجھے ملی ہیں یہ فضیلتیں ہی مجھے نہ ملتی۔ نبیوں کی نبوت بغیر ان کی ولایت کے کامل نہیں، میری اور تیری نماز کامل ہے۔ ایک صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات گرامی پر۔ کہتے ہیں حضرت عیسیٰ کو رسول اللہ نے پیار کیا، سینے سے لگایا، بٹھایا، اور پھر شمون کی جانب دیکھ کے رسول نے ارشاد فرمایا، شمون ہم تجھے یہ عزت بخشنا چاہتے ہیں، ہم تجھے یہ عزت بخشنا چاہتے ہیں کہ ہم تیری نسل سے یہ جو شہزادی ہے ملیکہ، اشارہ کیا، بیوی فرماتی ہیں آسمان امامت کے 11 تاجدار کی جانب، اشارہ کیا اور اشارہ کر کے کہا کہ یہ ہمارا بیٹا، اس کے لیے ہم پاستگاری کرنے آئے ہیں، ہم تیری بیٹی کا رشتہ اپنے اس بیٹے کے ساتھ کر کے ہم تجھے عزت بخشنا چاہتے ہیں، ہم تجھے شرف بخشنا چاہتے ہیں، ہم تجھے عزت بخشنا چاہتے ہیں۔ کہتے ہیں جوں ہی رسول اللہ نے شمون سے یہ کہا، جناب عیسیٰ نے فوراً شمون کو دیکھے کہا، شمون دیر نہ کرنا، دیر نہ کرنا، کائنات کی عزتیں تیرے گھر میں آ گئی ہیں، کاش کہ میرے یہاں اولاد ہوتی۔ توجہ نہیں فرما رہے آپ میں؟ حضرت عیسیٰ کی شادی نہیں ہوئی ان کے، اس لیے ان کی یہاں اولاد موجود نہیں تھی، کاش کہ میرے یہاں اولاد ہوتی اور یہ شرف مجھے ملتا، لیکن شرف پھر بھی میرا ہے، شمون تو میرا وسیع ہے نا، اور میرے وسیع کی نسل سے یہ رشتہ جڑنے کے لیے جا رہا ہے، دیر نہ کرنا شمون، ایک لمحے کے اندر فوری طور پہ حامی بھر دے۔ کہتے ہیں بی بی کہتی ہے شمون آگے بڑھے ہمارے جد، اور انہوں نے رسول کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہا، اس سے بڑا عزت اور اس سے بڑا شرف کیا ہوگا کہ میرے خاندان کا رشتہ آپ کے خاندان کے ساتھ جڑ جائے، میری طرف سے اجازت ہے، میں اس رشتہ دینے کے لیے تیار ہوں۔ اب توجہ فرمائیے گا، بی بی فرماتی ہیں میری جانب سے عیسیٰ وکیل ہوئے، عیسیٰ وکیل ہوئے، اس شہزادے کی جانب سے رسول اللہ وکیل ہوئے، جس شادی کے اندر وکیل اللہ کے نبی ہوں، اللہ اکبر، وکیل اللہ کے نبی ہوں، ان دونوں نے نکاح پڑھا، میرا نکاح امام کے ساتھ ہو گیا، میں نے تیزی سے گزرنا ہے، میں نے نتیجہ بھی، میرے نتیجے دور ہیں، نکاح ہو گیا، بی بی کہتی ہیں محفل برخاست ہو گئی، رسول اللہ نے میرے سر پہ ہاتھ رکھا، وہ عزت دار انوار واپس چلے گئے، صبح جو میری آنکھ کھلی تو اب میں اس انتظار میں ہوں کہ کب وہ وقت آئے کہ جس عزت دار ہستی کے ساتھ میری نسبت طے کر دی گئی ہے، میری اس عزت دار ہستی سے ملاقات ہو جائے اور میں اس خاندان سے جا کے ملوں۔ کہتی ہیں اہل بیت کی محبت میرے دل کے اندر ایسے بھر گئی، ان کی محبت کے دیے میرے دل کے اندر ایسے روشن ہو گئے کہ بس ہر دن اور ہر رات اسی انتظار میں رہتی تھی کہ کب وہ وقت آئے تو میں اس گھرانے میں پہنچ جاؤں۔ بی بی کہتی ہیں میں اس طرح بیمار پڑھنا شروع ہو گئی، وہ رات تو گزر گئی، اب ہر روز بروز میں بیمار پڑھنا شروع ہو گئی۔ کہتے ہیں کہ ایک دن، اب عجیب سی منزل ہے، سات دن گزرنے کے بعد میں پھر جب سوئی تو میں نے خواب میں دیکھا، اب کی بار ایک عزت دار بی بی تشریف لائی ہیں، عزت دار شہزادی تشریف لائی ہیں، اور کہتی ہیں عجب منظر یہ تھا کہ اس کے چادر کے پلو کو مریم نے سنبھالا ہوا تھا، اس کے چادر کے پلو کو مریم نے سنبھالا ہوا تھا، اور مریم نے مجھے قریب آ کے کہا جلدی کھڑی ہو جاؤ، عزت کرو۔ میں نے کہا میری سردار آقا زادی، یہ کون ہے؟
جن کی آپ یہ اتنی خدمت کر رہی ہیں کہ آپ نے ان کی چادر کا پلو ان کی عزت میں اٹھا رکھا ہے. کہا سارے کائنات کی عزتیں ہیں ہی اسی وجہ سے, یہ بنت سید المرسلین ہے, یہ بنت سید المرسلین ہے, یہ سیدت النساء العالمین ہے. میں مریم ہو کے بتول ہو کے اس کی کنیز ہوں, میں مریم ہو کے بتول ہو کے اس کی کنیز ہوں, مجھے اس کی کنیزی پہ شرف ہے. جنت میں میں ہی ان کے سارے کام کرتی ہوں, میں ہی ان کی عزت کرتی ہوں, میں ہی ان کی عزت کرتی ہوں. یہ جو میں نے پلو اٹھایا اس لیے کہ یہ کائنات کی شہزادی ہے, یہ سیدت النساء العالمین ہے. بی بی کہتی ہیں فوراً میں اپنے بستر سے اٹھی, جا کے شہزادی کے قدموں پہ گری, انہوں نے اٹھا کے مجھے سینے سے لگایا. کہتے میں نے ہاتھ باندھ کے کہا سیدہ عالمین آپ کے خاندان کے ساتھ میری نسبت طے ہو گئی, آپ کے بابا نے کر دی ہے شہزادی, لیکن وہ جس کے ساتھ میری نسبت طے ہوئی ہے نا وہ بہت دور ہیں اور میں یہاں پہ موجود ہوں, میرا ہر دن فراق میں گزرتا چلا جا رہا ہے, میں فوراً آپ کے گھر جانا چاہتی ہوں, میرا ہر دن فراق میں گزرتا جا رہا ہے, کوئی کرم فرما دیں, کوئی مہربانی فرما دیں, اس شہزادے سے میری درخواست پیش کریں کہ تشریف لے آئے, اپنی زیارت ہی مجھے کروا کے چلے جائیں. کہتے شہزادی نے میرے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہا اسی لیے تو آئی ہوں, آ میں تجھے بھی بتول بناؤں. میں تجھے بھی بتول بناؤں, میں تجھے اپنے جد کے دین کی تعلیم دوں. کہتے شہزادی نے مجھے دین کی تعلیم دی, پھر سیدہ نے میری پیشانی پہ ہاتھ رکھا. کہتے ان کے پیشانی پہ ہاتھ رکھنا تھا کہ مجھے ایسے محسوس ہوا کہ کائنات کی پاکیزہ ترین عورت آج میں ہی بن گئی ہوں. کہتے یہ کہنے کے بعد شہزادی واپس جانے لگی اور جاتے ہوئے ارشاد فرمایا آپ پریشان نہ ہو, اب میرا بیٹا تجھ سے ملنے آئے گا, اب میرا بیٹا تجھ سے ملنے آئے گا. کہتے وہ شب گزر گئی, اگلی شب میں عزت دار شہزادہ برج امامت کا 11th تاجدار اپنی زیارت کروانے کے لیے میرے محل سرا میں تشریف لائے. کہتے امام کا آنا تھا, محل تو منور ہونا ہی تھا, میرا دل بھی نور سے منور ہو گیا. کہتے میں نے اپنی طرف سے شکایت کرتے ہوئے کہا اے دنیا و آخرت کے شہزادے, اے کائنات کے عظیم ترین فرد, اتنے دنوں بعد آپ اپنی زیارت کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں کہ میں آپ کی زیارت کر سکوں, اتنے سارے دن گزر گئے میں اس فراق میں اس انتظار میں, میں بیمار پڑ گئی ہوں, آپ ان اتنے دنوں کے بعد تشریف لائے ہیں. امام نے فرمایا آج ہی میری جدہ نے اجازت دی ہے, آج ہی میری جدہ نے اجازت دی ہے, کاش کہ کوئی لمحوں میں میرے ساتھ ہو جو میں کہہ رہا ہوں اسے سمجھتا چلا جائے. آج ہی میری جدہ نے مجھے اجازت دی ہے, اب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, ہم ہر روز آیا کریں گے اور تمہیں ہر روز اپنی زیارت کروایا کریں گے. کہتے اب روزانہ امام آنا شروع ہو گئے. کہتے ہیں اب ایک دن امام نے مجھے کہا, اب یہ جو بیماری ہے نا اب کچھ ترتیب بننی ہے کہ شہزادی نے یہاں پریشان تو نہیں ہے نا آپ حضرات, کوئی ترتیب بننی ہے کہ کسی طرح شہزادی کو یہاں پہنچنا ہے. اب بی بی یہ سارا بیان دے رہی ہیں, بی بی فرماتی ہیں کہ امام نے مجھے کہا کہ آج اب تیری صحت تو روح بصحت تو ہونا شروع ہو گئی, اپنے تیرا دادا آئے گا تیرے پاس تیری صحت کو پوچھنے کے لیے, تو اس سے کہنا کہ تیرے قید خانے کے اندر کچھ مسلمان قیدی ہیں, اگر تو انہیں آزاد کر دینا تو میری صحت بہتر ہونے لگے گی. کہتے ہیں وہ میرا جد میرا دادا مجھ سے ملنے آیا, میں نے وہی فرمائش کی, اس نے قیدیوں کو آزاد کیا, میں پہلے ہی روح بصحت تھی, میں نے اپنی صحت کا اظہار کرنا شروع کر دیا. کہتا اس دن کے بعد میرا دادا مسلمانوں پہ مہربان ہونا شروع ہو گیا. کچھ دن کے بعد امام نے پھر مجھے آ کے کہا سنو تمہارے دادا کی فوج ایک جانب سفر کرنے جا رہی ہے, فلاں جگہ پہ ناسبیوں کا ایک لشکر ہے, ان کے ساتھ لڑنے کے لیے تیرے دادا کی فوج جا رہی ہے, کسی طرح کنیزوں کا حلیہ بنا کر, توجہ فرمائیے گا, تو شہزادی ہے, کنیزوں کا حلیہ بنا کر اس قافلے کے اندر شامل ہو جا. پھر فلاں جگہ پر کہتی ہے میں کنیزوں کا حلیہ بنا کر اس قافلے میں شامل ہو گئی. سفر کرتے کرتے ایک مقام پر مسلمانوں کے لشکر سے ہمارے لشکر کا آمنا سامنا ہو گیا, وہاں پہ ہمارے دادا کے لشکر کو پسپائی ہوئی تو ہمیں کنیزیں بنا دیا گیا, ہمیں کنیزیں بنا کر اب اس رستے سے میں یہاں پہ پہنچی ہوں, توجہ فرمائیے, اس رستے سے میں یہاں پہ پہنچی ہوں, لیکن مجھے میرے سردار نے خواب میں یہ سارا منظر بتا دیا تھا کہ خط آئے گا, وہ خط دیکھنا, جب وہ خط آیا تو جو خط لے کے آئے گا پھر تو اس کے ساتھ روانہ ہو جانا. لیجیے عزیزان گرامی, وہ بی بی کو لے کر جو ہی پہنچا, پریشان تو نہیں ہے نظر, شرمن رائے میں بی بی کو لے کر سرزمین سامرہ پہ پہنچا. امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اس نے شہزادی کو امام کی خدمت میں پیش کیا. امام علیہ السلام نے اپنی بہن جناب حکیمہ خاتون کو بلایا اور بلا کے کہا بہن یہ وہی ہے جس کے انتظار میں تھے ہم, اللہ یہ وہی ہے کہ جس کے انتظار میں تھے ہم, اب توجہ کیجیے گا, یہ وہی ہے کہ جس کے انتظار میں تھے ہم, یہ وہ ہے
کہ جس کا نکاح میرے بیٹے کے ساتھ اللہ کے رسول نے پڑھ دیا ہے, یہ وہ ہے جس کا نکاح میرے بیٹے کے ساتھ اللہ کے رسول نے پڑھ دیا ہے. کہتے ہیں میں نے امام سے سوال کیا پھر کہ یہ آنے والی جو مستور ہے اس کا تعارف کروایا. اب توجہ فرمائیے گا, اس گھر کے آداب دیکھیے گا, اس گھر کی عزت دیکھیے گا. یہ جو بی بی آئی ہیں, یہ جنہیں آپ بہن کہہ رہے ہیں, کیا واقعی آپ کا ان کے ساتھ بہن کا رشتہ ہے؟ کہا ہاں یہ میری بہن ہے حکیمہ خاتون. بی بی نرجس کہتی ہے میں آگے بڑھی, آگے بڑھ کے میں نے, اب شوہر کی پھوپھی ہیں ساس کی جگہ ماں کی جگہ پہ, کہلے آگے بڑھ کے میں نے قدم بوسی کرنے کی کوشش کی اور یہ کہا کہ آپ میری سید ہیں, آپ میری سردار ہیں. کہتی ہیں یہ کہنے کی دیر تھی کہ اس بی بی نے قدم پیچھے ہٹا کے مجھے اٹھا کے کہا آج کے بعد میں نہیں تو ہماری سردار ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, آج کے بعد میں نہیں, آج کے بعد تو سیدتی و سیدت اہلی, تو میری بھی سردار ہے اور تو ہمارے خاندان کی بھی سردار ہے. کہتے ہیں بی بی گھر میں آ گئی اور اب گھر میں آ کے بی بی بسنا شروع ہو گئی. کچھ عرصے کے بعد امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام, صلوات پڑھ دیجئے میرے مولا کی, اس دنیا سے تشریف لے گئے. اب بی بی حکیمہ کی روایت ہے اس سے آگے, بی بی فرماتی ہیں ایک دن میں گھر گئی امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر. کہتے ہیں شعبان کے درمیانی ایام گزر رہے تھے, مذہب اہل بیت کے اندر 13-14-15 رجب اور 13-14-15 شعبان, ان کے روزے رکھنے کی بہت بڑی فضیلت ہے. 1000 سال کے روزوں کے برابر ان تین روزوں کو قرار دیا گیا ہے, 13-14-15 رجب اور 13-14-15 شعبان کے روزے. بی بی کہتی ہے 14 شعبان کی شام تھی, میں روزے سے تھی, افطار کا وقت قریب آیا تو میں نے اپنی کنیز سے کہا کہ میرا بھرکا لاؤ, اپنے گھر کی جانب چلتے ہیں. کہتے ہیں جو ہی میں اپنے گھر کی جانب روانہ ہونے لگی, امام عسکری نے فرمایا پھوپھی آج افطار ہماری طرف کیجئے, آج افطار ہماری طرف کیجئے. جو جملہ کہنے جا رہا ہوں کل بھی میں نے کہا تھا, آج پھر کہنے جا رہا ہوں. اس دن صرف کتابوں کے نام بتائے تھے, آج کسی کو دیکھنا ہو تو پھر میں ساتھ لیے آیا ہوں. حق الیقین کتاب کا نام, علامہ مجلسی کی کتاب, بہار الانوار جلد نمبر 51 جو اس وقت میرے سامنے ہے, وہ میں آپ کے سامنے بیان جملہ حدیہ کرنے جا رہا ہوں, جس کی وجہ سے میں نے کتاب اٹھائی, ورنہ اٹھانے کی ضرورت نہیں تھی. آپ کے سامنے کسی وجہ سے میں اس کتاب کو اٹھانے جا رہا ہوں. کہتے ہیں افطار کے وقت امام نے فرمایا گھر نہ جائیے, آج روزہ ہمارے یہاں افطار کر لیجئے. بی بی کہتی ہے میں نے پوچھا امام سے کہ آج آپ کیوں ہمیں یہاں پہ رکھنا چاہ رہے ہیں. فرمایا فَإِنَّهَا لَيْلَةُ نِصْفُ مِنَ الشَّعْبَانِ, شعبان کی درمیانی رات تھی, یعنی 15 شعبان کی رات تھی. امام نے ارشاد فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى سَيُظْهِرُهُ فِي هَذِهِ اللَّيْلَةِ الْحُجَّةِ. امام نے مجھے کہا آج کی رات اللہ اپنی حجت کا ظہور کرے گا. نہیں توجہ فرما رہے آپ میرے دوست, میں کچھ گزارش کر رہا ہوں آپ کے سامنے, اب میں ملا کی مانوں یا امام کی مانوں, تیرا فتویٰ مانوں, تیری فکر مانوں, تیری سوچ مانوں یا امام کا کلام مانوں؟ امام نے یہ نہیں کہا کہ آج کی رات حجت پیدا ہوگی, امام نے کہا یو ظہر ہو, آج اللہ اپنی حجت کا ظہور کرے گا, آج اللہ اپنی حجت کا ظہور کرے گا. فی ہذہ اللیلۃ, آج کی رات. قالت, کہتے ہیں میں نے کہا, فقلت لہ ومن امہ, کہتے ہیں میں نے امام سے پوچھا وہ جو آنے والی حجت ہے اس کی ماں کون ہے؟ نہیں فرما رہے, کچھ گزارش کروں اپنے مولانا دوستوں سے. ومن امہ, اس کی ماں کون ہے؟ امام نے ارشاد فرمایا ایک ایک لفظ کی ذمہ داری لے کے آپ کے سامنے. کہتے ہیں جب میں نے پوچھا من امہ, اس کی ماں کون ہے؟ قال علی نرجس, کہتے ہیں امام نے مجھ سے کہا نرجس اس کی ماں ہوں گی. اللہ اکبر. قل تو لہ واللہ جعلنی اللہ فداک ما بہا اثرن, کہتے ہیں فوراً میں نے امام سے کہا میرے ماں باپ آپ پہ فدا ہو جائیں, میری جان آپ پہ فدا ہو جائے, میرے مولا میں تو کوئی آثار نہیں دیکھ رہی. ہائے ہائے ہائے, اللہ اکبر.
اللہ اکبر, میری جان آپ پہ فدا ہو جائے, میری جان آپ پہ فدا ہو جائے. میں تو کوئی آثار نہیں دیکھ رہی, مجھے تو کوئی ایسا معاملہ ہی نظر نہیں آ رہا. فرماتی ہیں امام نے فرمایا فقال ہو و ما اقول لك, کہا بی بی آثار نہ دیکھیے, جو میں نے کہا ہے وہ ہو کے رہے گا. ہمارے یہاں آثار کا معاملہ نہیں ہوتا, آثار کو نہ دیکھیے, جو میں نے کہا ہے وہ ہو کے رہے گا. بی بی حکیمہ تو بی بی حکیمہ رہ گئی. بی بی کا اگلا بیان سنیے گا. بی بی فرماتی ہے امام نے کہا, میں خاموش ہو گئی. قالت فجئتو, کہتی پھر میں اس بی بی کے پاس چلی گئی جس کا امام نے بتایا تھا. فلما سلم تو بجلستو, کہتے میں نے سلام کیا, میں بیٹھ گئی. جاءت تنز خفیا وقالت لی یا سیدتی کیف امسیت فقلت بل انت سیدتی و سیدت قال فانکرت قولی فقال ما هذا یا امتو, کہتی ہے میں نے جب گئی میں نے سلام کیا, بی بی نے مجھے سلام کیا, میں بی بی کے پاس بیٹھ گئی. کہتے میں آہستہ آہستہ بیٹھ کے زبان سے کچھ پڑھتی بھی جا رہی تھی, کچھ سوچتی بھی جا رہی تھی. کہتے اس بی بی نے مجھ سے پوچھا, اس بی بی نے مجھ سے پوچھا کیا سوچ, کس پریشانی میں ہے. کہتی ہیں فوراً میں نے اس بی بی کو کہا کہ میرے سید و سردار امام علی نقی نے, امام حسن عسکری نے, آپ کے شوہر نے مجھے آپ کے بارے میں یہ خبر دی ہے کہ اللہ آج آپ کی گود میں اپنی حجت کو ظاہر کرے گا. اور بی بی میں تو کوئی آثار نہیں دیکھ رہی. اللہ اکبر, کہتی ہے فوراً اس بی بی نے کہا فقلت لہا, کہتی ہیں بی بی کہتی ہیں تعجبینا, جو ماں ہے وہ کہہ رہی ہے جب مجھے حکیمہ نے خبر دی نا تو میں بھی حیران ہو گئی. توجہ نہیں فرما رہے جان محترم, توجہ نہیں فرما رہے. کہتے جب مجھے خبر دی تو میں بھی حیران ہو گئی, میں بھی حیران ہو گئی, میں بھی حیران ہو گئی. جن کے آنے کی خبر ان کی اپنی ماں کو نہ ہو, تجھے پتا ہوگا کہ کیسے آئے. اللہ کو پتا ہوگا کہ وہ دنیا میں کیسے آئے. ماں حیران ہو گئی, تحجج تو تعجبینا, حیران ہو گئی میں تعجب میں چلی گئی کہ یہ کیسا ہوگا. کہتا میرا تعجب میں جانا تھا کہ باہر سے آواز آئی تعجب نہ کیا جائے. ہائے ہائے, باہر سے آواز آ گئی تعجب نہ کیا جائے. توجہ فرمائیے گا میرے جملے پہ. بس ایک بات مجھے آپ سے اور گزارش کرنی ہے, تعجب میری بات کے اوپر قطعی طور پہ نہ کیا جائے. بی بی کہتی ہیں میں نے وہیں پہ عشاء کی نماز, مغرب اور عشاء کی نماز ادا کی, اس کے بعد ہم نے افطار کیا, اس کے بعد میں آرام کرنے کے لیے چلی گئی. کہتی آدھی رات کے وقت میں اٹھی, اپنے اسی روٹین کے مطابق میں نے نماز تہجد ادا کی. میں نے دیکھا کہ میرے ساتھ والے بستر پہ ویسے ہی جناب نرجس خاتون آرام فرما ہے اور ابھی تک کوئی آثار نہیں ہے. آدھی رات کا وقت آ گیا, کوئی آثار نہیں. کہتے میں نے نماز تہجد پڑھی, نماز تہجد سے فارغ ہوئی تو پھر میں نے بی بی کی طرف دیکھا تو میرے دل میں ذرا سا شک آیا, ذرا سا شک آیا. فوراً باہر سے آواز آئی پھوپھی اما جلدی نہ کرو, عمر قریب آ گیا ہے. پھوپھی اما جلدی نہ کرو, عمر قریب آ گیا ہے. پھوپھی اما آپ توجہ فرمائیے گا, امام کے جملے پہ میں قربان ہو جاؤں, کاش کہ جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ دل میں اتر جائے. دنیا جانے کیا سمجھتی ہے اور قرآن کیا کہہ رہا ہے. کہتے ہیں امام نے مجھے باہر سے آواز دے کے کہا پھوپھی اما جلدی سے پڑھنا شروع کیجیے, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. سمجھ میں آ رہی ہے لیلۃ القدر کیا ہے, نازل کون ہو رہا ہے. زندگی دراز ہو, مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. امام نے کہا لائی پڑھنا شروع کرو, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. بی بی کہتے ہیں میں نے سورت کا پڑھنا شروع کیا. فرماتی ہے جو ہی میں نے سورت کو پڑھنا شروع کیا میرے اور بی بی نرجس خاتون کے درمیان نور کا پردہ حائل ہو گیا. نور کا پردہ حائل ہونا تھا, کہتی ہے میں نے تلاوت تیزی سے کرنا شروع کر دی. کہتی کچھ دیر کے بعد جو پردہ ہٹا تو میں نے دیکھا اب بی بی اکیلی نہیں ہے, ساتھ ایک بچہ بھی سجدے میں ہے. نہیں, جملہ بدل کے کہوں, جب سجدے میں گئے تو دو تھے, جب اٹھے تو تین تھے. Allah'a emanet.
سلامت رہے مولا، آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے، ایک شہزادہ بھی سجدے میں۔ اور پھر توجہ فرمائیے گا، میں نے پھر کتنی دیر سے اٹھائے اسی لیے رکھا ہے، یہ جتنی دیر درمیان میں جس کا کام نہیں تھا لیکن اٹھائے اس لیے رکھا ہے کہ پھر میں اپنے جملے کی دلیل آپ کے سامنے پیش کر دوں۔ بی بی حکیمہ روایت کرتی ہیں، بہار الانوار میں علامہ مجلسی کی روایت آپ کے سامنے پڑھنے جانو، کہتے ہیں بی بی یہ روایت کرتی ہیں کہ وہ جو شہزادہ تھا نا، اس نے اپنی دائیں انگلی آسمان کی جانب بلند کی اور اس نے آسمان کی جانب بلند کر کے کہا، اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان جدی محمد الرسول اللہ وان ابی علی امیر المومنین ولی اللہ۔ دیکھنا ہو تو دیکھیے، سلامت رہے مولا، آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے۔ یہ بی بی حکیمہ خاتون ہماری تاریخ میں وہ شخصیت ہیں کہ جن کی زبان سے اگر کوئی روایت بیان ہو تو اس پہ یقین کرنا واجب ہے۔ ہاں ہاں، یقین کرنا واجب رکھا گیا ہے اس بی بی، کیونکہ یہ بی بی اس نے اپنے دور میں وہی خدمات سر انجام دی ہیں جو شہزادی زینب نے اپنے دور میں سر انجام دی تھی۔ امام سجاد علیہ السلام کا دور گزر رہا تھا کہ جس دور میں امام یوں سمجھے کہ گوشہ نشین تھے، تو لوگ سوال شہزادی کے سوال ہوتا تھا۔ اس دور کے اندر امام نقی علیہ السلام کیونکہ قید کا مدت گزر رہی ہے، امام حسن عسکری علیہ السلام بظاہر نظر بندی کے عالم میں ہیں، تو جتنے احکام امامت ہیں وہ اس شہزادی کے ذریعے نشر ہوتے ہیں، اس لیے ان کی بات کے اوپر ایمان لے کے آنا، ان کی روایت کو ماننا واجب ہے۔ بی بی یہ بیان فرماتی ہیں کہ اس بچے نے ہاتھ کو اوپر کر کے، ابھی تو میں نے آدھی روایت پڑھی آپ کے سامنے، امام نے اللہ کی وحدانیت کی گواہی دی، اپنے جد محمد مصطفیٰ کی رسالت کی گواہی دی، اور صرف امیر المومنین کی ولایت کی گواہی نہیں، اشہد ان ابی امیر المومنین علی الولی اللہ والحسن والحسین وعلی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسیٰ ابن جعفر و علی ابن موسیٰ و محمد ابن علی و علی ابن محمد والحسن ابن علی و انا حجت اللہ علی الخلق اجمعین۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سلامت رہے مولا، آپ کو عزت عطا فرمائے۔ تم سے ایک کی ہضم نہیں ہو رہی، یوں آئیے کہ مرکز احساس ساتھ ہو، صدیوں سے جس کی تیغ کو ہے پیاس ساتھ ہو، کردار کے جلال کا عکاس ساتھ ہو۔ توجہ ہے جان محترم، بارہ اماموں کی گواہی دی، ملا سے ایک ہضم نہیں ہو رہا، ملا سے ایک ہضم نہیں ہو رہا، یہاں بارہ کی گواہی، بارہ کی گواہی اور حجت القائم دے رہا ہے، جس کی ریت ہو وہ دے رہا ہے، تیرے سارے اعمال روزانہ میرے اسی امام کو پیش ہوتے ہیں، قیامت کے دن اسی کی ریت بن کے اٹھنا پڑے گا، پھر شرم نہیں آئے گی جب اپنی نماز لے کے جائے گا، وہ کہے گا میں تو 14 کی دیتا تھا، تو ایک بھی نہیں۔ سلامت رہے، سلام دیا مولا، آپ سلام، جسے باطل سے بچانے کے لیے نا تو یہاں اس گواہی کو چھپا رہا ہے کہ اگر دی تو باطل ہو جائے گی، یاد رکھنا جب اس کے سامنے پیش ہوئی، نہ ہوئی تو باطل ہو جائے گی۔ اس کے جد کی گواہی ہے، میرے آقا مولا، میرے سید و سردار جن کی ہم رعیت ہیں، جن کے انتظار میں ہر ایک لمحہ گزر رہا ہے، جن کے بغیر یہ زندگی اجیرن ہے، وہ مولا دنیا پہ آیا تو پہلے اپنے جد کی گواہی دی اور پھر اپنی زندگی کا اگلا لفظ بولا۔ اب بی بی کی اگلی روایت سنیے گا اور بس یہاں پہ میری گفتگو سن ختم ہو گئی۔ کیا فرمایا؟ گواہی دی۔ بی بی کہتی ہے میں نے دیکھا کہ امام کے دائیں کندھے کے اوپر
قرآن کی آیت لکھی ہوئی ہے جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آیا باطل مٹ گیا اور وہ تھا ہی مٹنے کے لیے، حق آیا باطل مٹ گیا اور وہ تھا ہی مٹنے کے لیے. آپ نے دعوت دی بڑی محبت فرمائی، لیکن میں اسے اگلا نتیجہ دینا چاہتا ہوں. قرآن مجید میں حکم ہے لا یمسہ الا المطہرون، قرآن کو کوئی نہ چھوئے جب تک کہ وہ پاک نہ ہو. اب اگر تیری طرح آتے ہیں تو تجھے تو آتے ہوئے غسل کی ضرورت ہوتی ہے، نہ تو نہ تیری ماں قرآن کو چھو نہیں سکتے، اور یہ خود قرآن بن کے آتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، حیدر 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 حیدر. ان کا جسم مبارک لوہے قرآن ہے، قرآن کی آیت لکھی ہوئی آئی ہے، اسی لیے پاک و پاکیزہ ہے، اسی لیے طاہر ہے، اسی لیے ظہور ہے، اسی لیے نزول ہے. ٹھیک ہے نا عزیزان محترم؟ کیا وہ عزت دار گود ہوگی کہ جس میں یہ نور نازل ہوا ہوگا، جس میں یہ نور نازل ہوا ہوگا. ساری دنیا جس کی عزت کرتی ہے وہ اپنی ماں کی عزت کرتا ہو، اللہ پاک وہ اپنی ماں کی عزت کرتا ہے. اور یہ پورے وسوخ کے ساتھ حویلی مرید شاہ کے اس ممبر پہ بیٹھ کے پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، امام کے حضور کوئی بھی واسطہ رد ہو سکتا ہے، امام کے حضور امام کی ماں کا واسطہ رد نہیں ہو سکتا. کوئی بھی شہزادی کا واسطہ دے اپنی ماں کا واسطہ، امام اس واسطے کو رد نہیں فرماتے. عزت و عظمت صرف یہی نہیں کہ ایک تو امام کی ماں ہے، لیکن اس بی بی کے ساتھ وہی ظلم ہوئے ہیں جو مصطفیٰ کی بیٹی کے ساتھ ہوئے ہیں. کل یہ جو سامرہ شہر ہے نا، یہ آباد ہی سیدوں کی دشمنی میں کیا گیا. پوری دنیا سے دشمنان اہل بیت کو اکٹھا کر کے اس شہر میں آباد کیا گیا اور تاکہ وہ امام کو یہاں پہ تکلیفیں دے سکیں. میرے امام حسن عسکری علیہ السلام کی کل حیات گرامی 28 سال ہے، ان 28 میں سے 22 سال قید میں گزرے ہیں. توجہ نہیں کیا، 28 میں سے 22 سال قید میں گزر گئے. سامرہ سے کربلا کوئی فاصلہ نہیں ہے، آج کے زمانے میں 3 سے 4 گھنٹے لگ جاتے ہیں، اس زمانے میں 1 دن لگ جاتا ہوگا، 2 دن لگ جاتے ہوں گے. آپ کو کتنی محبت ہے کربلا سے، یہاں سے ہزاروں میل کا سفر کر کے جاتے ہیں، کوئی جہاز کا سفر کر کے جا رہا ہے، جس کے پاس جہاز کے سفر کی گنجائش نہیں ہے وہ زمینی سفر کرتے ہوئے، کئی دنوں کا سفر کرتے ہوئے. کربلا کی تڑپ ہے نا، جو تڑپ ہمیں کھینچ کے وہاں پہ لے جاتی ہے. اب سوچئے ہمارے دل میں تڑپ ہے تو جس کا جد تھا اس کے دل میں تڑپ نہیں تھی. کیا میرے امام کے دل میں تڑپ نہیں تھی کہ میں اپنے جد حسین ابن علی کی زیارت کرنے جاؤں؟ میں کیا آپ کے سامنے بیان کروں، ان 28 سالوں میں ایک دفعہ بھی اپنے جد حسین کی زیارت نہیں کر سکے. اتنی سخت قید تھی، اتنی سخت قید تھی کہ گھر سے باہر نکلنے نہیں دیا جاتا تھا. 28 سالوں میں ایک دفعہ بھی اپنے جد کی زیارت، اور اتنی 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 چاہت تھی آپ کی زبان میں، اتنی سکھ تھی کہ وہ جا کے اپنے جد کی زیارت کریں، کہ جب کبھی کوئی مومن ملنے آ جاتا تھا نا تو اس سے امام بس ایک ہی سوال کرتے تھے، میرے جد حسین کی زیارت کرتے ہو؟ میرے جد حسین کی زیارت کے لیے جاتے ہو؟ وہ شخص اگر کہتا کہ میں نہیں گیا تو امام فوراً زاد راہ نکالتے اور زاد راہ اسے دے کے کہتے، سن میں بھی اپنے جد کی زیارت کے لیے نہیں جا سکا، یہ پیسے لے لے میری طرف سے میرے جد کی زیارت کرنا، اور سلام کر کے کہنا آپ کا بیٹا بڑا مجبور ہے، آپ کا بیٹا زمانے کی قید میں ہے، آپ کا بیٹا آپ کی زیارت کے لیے نہیں آ سکتا، اس نے مجھے نائب بنا کے بھیجا ہے، نائب بنا کے اپنی جد کی اجر و کمل اللہ اپنے جد کی زیارت کے لیے بھیجا کرتے تھے. آپ کو بھی میں یہ مشورہ دوں گا، جب کبھی زیارت کرنے جائے نا تو دل میں یہ نیت کر کے جایا کریں کہ میں 11ویں امام کی نیابت میں جا رہا ہوں.
حسین کی زیارت کرنے کے لیے، کیونکہ یہ میرا مولا ساری زندگی تڑپتا رہا، کبھی بھی کربلا نہیں جا سکا۔ 22 سال جسے قید رکھا گیا ہو اس میں کیا رہ گیا ہوگا؟ 22 سال قید رکھنے کے بعد پھر زہر دے دی گئی، 22 سال قید رکھنے کے بعد پھر زہر دے دی گئی۔ ایک بیٹا ہے اور ایک 4 سال کی بیٹی ہے، بیٹے میرے آخری امام، اور ان سے چھوٹی ایک 4 سال کی میرے امام کی بیٹی ہے، زہر دے دیا ہے۔ اب نہ کوئی بھائی پاس ہے اور نہ کوئی بہن پاس ہے، نہ کوئی بھائی پاس ہے نہ بہن پاس ہے۔ ایک بھائی سید محمد وہ پہلے دنیا سے تشریف لے گئے، ایک بھائی جعفر وہ ویسے چھوڑ کے چلے گئے، بہن تھی کوئی نہیں، جناب حکیمہ کا انتقال ہو چکا تھا، اکیلا ہے اور اپنے گھر کے اندر کوئی اپنا پاس نہیں ہے، نہ بہن ہے نہ بھائی ہے۔ بار بار جب میرے امام کو خون کی الٹی آتی ہے نا تو بلند آواز میں گریا کرتے ہیں، بلند آواز میں گریا کرتے ہیں۔ بی بی نرجس نے قریب آ کے کہا، مولا اتنا گریا کیوں کرتے ہو؟ رو کے کہتے ہیں، کاش میری کوئی زینب جیسی بہن ہوتی، اور میرے جد حسن کو جب زہر ملا تھا اور جگر کے ٹکڑے کٹ کٹ کے باہر آتے تھے، شہزادی زینب ہاتھوں پہ لیتی تھی، یہ کہنا تھا 4 سال کی بیٹی دوڑ کے قریب آئی، کہا بابا تیری بیٹی جو موجود ہے وہ ہماری اپنی قسمت، میں تیرے جگر اجرکم اللہ اجرکم اللہ، مولا آپ کا گریہ قبول کرے۔ لیکن میں نے ابھی اس سے ایک منزل کی، آپ نے آگے جانا، بس ایک منزل اور ہے، مولا تمہارا گریہ قبول کرے۔ امام کی شہادت ہو گئی، میرے 11ویں امام کی شہادت ہو گئی، لیکن اب میرے 12ویں کی مظلومیت دیکھنا۔ ہر بیٹے کا جی چاہتا ہے وہ باپ پہ ہائے کر کے روئے، ہر بیٹے کا جی چاہتا ہے وہ باپ پہ ماتم کر کے روئے، لیکن میری قسمت میرے اس امام کی کہ باہر کوئی میری آواز نہ سن سکے، باپ کے سرحانے کھڑے ہو کے چپ کر کے آنکھوں سے آنسو بہا کے کہہ رہے، بابا میری اپنی قسمت، او بابا میں دشمنوں کے ڈر سے تجھے رو بھی نہیں سکتا، او بابا تیرا رونے والا بھی کوئی موجود نہیں، او بابا تیرا ایک ہی بیٹا ہے، لوگ اسے رو۔ اجرکم اللہ اجرکم اللہ، مولا آپ کا گریہ قبول کرے، حسین کی ماں آپ کا ماتم قبول کرے۔ بس ایک جملہ مجھے اور کہنا ہے، امام کی شہادت ہو گئی، امام کی شہادت ہو گئی، جنازہ جنازہ تیار ہوا، سخت جملے کی جانب سفر کر رہا ہوں، جنازہ تیار ہوا، جنازہ تیار ہوا، جعفر کو بلایا گیا کہ وہ جنازہ پڑھائے، لیکن یکا یک جو ہی جنازہ تیار ہوا میرا 12ویں امام آگے آ کے کہا، چچا آپ ہٹیے، معصوم کا جنازہ صرف معصوم پڑھاتا ہے۔ یہ کہہ کے امام نے اپنے بابا کا جنازہ پڑھایا، جنازہ پڑھانے کے بعد امام غائب ہو گئے، جنازہ پڑھانے کے بعد امام غائب ہو گئے۔ آج تک غیبت میں رو کے کہتے ہیں، او میں کتنا مظلوم بیٹا ہوں جو باپ کو قبر میں بھی نہیں اتار سکا، او میں کتنا مظلوم بیٹا ہوں جو باپ کو قبر میں بھی نہیں اتار سکا۔ لیکن اب دنیا کو، بس ایک جملہ ہے، اب دنیا کو امام کے ہونے کی خبر ہو گئی، سارے جانتے تھے کہ یہ جو 12ویں آئے گا نا، یہ جو 12ویں آئے گا یہی قائم ہے، یہی آخری امام ہے جس نے دنیا کے اندر عدل پھیلانا ہے۔ بادشاہوں کو امام کے ہونے کا پتہ چل گیا، امام تو اپنے گھر کے اندر تشریف لے گئے، لیکن اب مجھے معاف کرنا، ان دنوں کے اندر امام کی ماں بی بی نرجس خاتون اسی حالت میں تھی جس میں شہزادی فاطمہ زہرا تھی، وہ فوج امام مہدی کو ڈھونڈنے کے لیے میرے امام عسکری کے گھر کے باہر آ گئی، ظالموں نے اسی طرح دروازے کو آگ لگائی اور دروازہ جل گیا، ظالم نے لات ماری اور میرے 12ویں امام کی ماں کے اوپر دروازہ گرا اور وہ شہزادہ شہید ہو گیا۔ رو رو کے کہتی تھی، رسول کی بیٹی اور گواہ رہنا، آپ کا پہلو بھی زخمی ہے اور بی بی میرا پہلو بھی زخمی ہے، اور بی بی آپ کا محسن مارا گیا اور بی بی میرا بیٹا بھی مارا گیا، اور قسمت اہل بیت کے خاندان۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ الْقَلْبِ يَنْقَلِبُونَ وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ۔ یا اللہ ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں منظور فرما، اس کے سب کے بانیان پر، حاضرین پر رحمتوں کو نزول فرما، پریشان حال ہم کی پریشانیاں دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض عرش ادا فرما،
جس کی جتنی دعائیں ہیں وہ دعائیں قبول فرما. لاکھوں دعاؤں کی ایک ہی دعا ہے میرے مولا کا ذخر جل فرما. اور میرا مولا تشریف لے آئے اپنی دادی زہرا پہ ہونے والے ظلم کا بدلہ دے سکے. اور میرا مولا تشریف لے آئے اپنی دادی زینب پہ ہونے والے ظلم کا بدلہ لے سکے. اور میرا مولا آ جائے اپنی ماں پہ ہونے والے ظلم کا بدلہ لے سکے. کتنے بدلے ہیں جو میرے اس امام کے ذمے ہیں. یقیناً غیبت میں بیٹھ کے خون رو کے کہتا ہوگا میرے اللہ مجھے اس نے ظہور دے. اور میرے مقتولوں کا خون ابھی تک ہے اور مجھے اپنے اجداد کے بدلے. اللہم قل لولی کل حجت ابن الحسن صلوات علیہ وعلیٰ آبائہ فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من ساعت لیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم مناصرم ودلیلم وعینہ حتی تسکنہ ارضکتوان وتمتعہ فیہا طویلا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد واجب فرجہم وصاحب مخرجہم والقدوہم من الجن والانس من الاولین والآخرین یا کاشف الکربین وجہ الحسین علیہ السلام اکشف کربی وکرب المومنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم بجاہ محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین. اللہم